بعض اوقات ذہانت وہیں چھپی ہوتی ہے جہاں ہم کم سے کم توقع کرتے ہیں۔ فرانس میں ایک ایسا تجربہ ہوا جس نے ثابت کر دیا کہ انسان ہی واحد مسئلہ حل کرنے والی مخلوق نہیں۔ فرانس کے پوئے ڈوفیو پارک میں محققین نے کووں کی ذہانت کو جانچنے کے لیے ایک سسٹم بنایا۔ کووں کو آپرینٹ کنڈیشن کے ذریعے ٹرین کیا گیا، یعنی ایسا سسٹم جس میں صحیح عمل پر انعام ملتا ہے۔ ان کووں کو سکھایا گیا کہ وہ زمین پر پڑا کچرا، خاص طور پر سگریٹ کے ٹکڑے اور چھوٹے پلاسٹک کے ٹکڑے اٹھا کر مخصوص ڈسٹ بن میں ڈالیں۔ جیسے ہی وہ کچرا ڈسٹ بن میں ڈالتے ہیں، بن خود کار طور پر ایک چھوٹا سا فوڈ ریوارڈ باہر نکالتا ہے۔ یہ تجربہ دو بڑے سائنسی حقائق ثابت کرتا ہے۔ پہلا، کراؤز ہیو ایکسپیکٹیشنل پرابلم سالونگ ایبلٹی۔ مطالعے کے مطابق کووں کے دماغ کا نیورون ڈینسٹی انسانوں کے قریب ترین پرندوں میں شامل ہے۔ دوسرا، دے انڈرسٹینڈ کاز اینڈ ایفیکٹ، یعنی اگر میں یہ کام کروں گا تو مجھے انعام ملے گا۔ یہ صلاحیت صرف چند جانوروں میں پائی جاتی ہے، جیسے ڈولفنز، بندر اور کچھ طوطے۔ کووں میں اس سطح کی ذہانت انہیں انسانوں کے بعد سب سے ذہین پرندہ بناتی ہے۔ یہ تجربہ ہمیں ایک سادہ سبق دیتا ہے کہ فطرت میں ہر مخلوق کی اپنی اہمیت ہے، اور کبھی کبھی سب سے چھوٹے پرندے بھی انسانوں سے بڑا کام کر جاتے ہیں۔